خیبر پختونخوا میں نشے کے عادی افراد کے علاج اور صوبے کو منشیات سے پاک کرنے کی مہم۔ اے این ایف اور انسداد منشیات تنظیم دا حق آواز نے مریضوں کا ہنگامی بنیادوں پر علاج کا بیڑا اٹھایا۔ پاک فوج متعلقہ اداروں کے ساتھ مل کر خیبر پختونخوا میں منشیات کے مکمل خاتمے کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھا رہی ہے۔ علاج مکمل ہونے پر مریضوں اور ان کے گھر والوں نے خوشی کا اظہار کیا۔ پاک فوج اور اے این ایف کا شکریہ بھی ادا کیا۔